बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन व सामाईन, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक ने अपने बंदों को उनके अच्छे अच्छे अमल का अपने फजल करम से बदला और इनाम देने के लिए आखिरत में जो शानदार मुकाम तैयार कर रखा है उसका नाम जन्नत है, और उसी को बहशत भी कहते हैं। जन्नत में हर किस्म की राहत और शादमानी का सामान मौजूद है। सोने चांदी और मोती और जवाहरात के लंबे चौड़े और ऊंचे ऊंचे महल बनाए हुए हैं, और जगह जगह रेशमी कपड़ों के खूबसूरत और नफीस हैमे लगे हुए हैं। हर तरफ तरह तरह के लजीज और दिलपसंद मेवों के घने शादाब और सायादार दरख्तों के बागात हैं, और उन बागों में मीठा पानी, नफीस दूध, उम्दा शहद और शराब तहूर की नहरें जारी हैं। किस्म किस्म के बेहतरीन खाने और तरह तरह के फल फ्रूट साफ़ सुथरे और चमकदार बर्तनों में तैयार रखे हैं। आला दर्जे के रेशमी लिबास और सितारों से बढ़कर चमकते और जमगते हुए सोने चांदी और मोती के जवाहरात के जेवरात, ऊंचे ऊंचे जुराव तख्त और उन पर गलीचे और चांदियाँ बिछी हुई और मसनदें लगी हुई हैं। ऐशो इशरत के लिए दुनिया की औरतें और जन्नत की हूरें हैं जो बेइंतहा हसीन और खूबसूरत हैं। खिदमत के लिए खूबसूरत लड़के चारों तरफ दस बस्ता हर वक्त हाजिर हैं। अलगर्ज जन्नत में हर किस्म की बेशुमार राहतें और नेमतें तैयार हैं, और जन्नत की हर नेमत इतनी बेनज़ीर और इस कदर बेमिसाल है कि ना कभी किसी आँख ने देखा, ना किसी कान ने सुना, ना किसी के दिल में उसका ख्याल गुजरा। जन्नती लोग बिला रोक टोक उन तमाम नेमतों और लज़्ज़तों से लुत्फ़अंदोज़ होंगे, और उन तमाम नेमतों से बढ़कर जन्नत में सबसे बड़ी ये नेमत मिलेगी कि जन्नत में जन्नतियों को खुदावंदे क़ुद्दूस अज़्ज़ा वजल का दीदार नसीब होगा। सुभान अल्लाह। जन्नत में ना नींद आएगी, ना कोई मर्ज़ होगा, ना बुढ़ापा आएगा, ना मौत होगी। जन्नती हमेशा हमेशा जन्नत में रहेंगे और हमेशा तंदुरुस्त और जवान ही रहेंगे। अहले जन्नत खूब खाएं पिएंगे, मगर ना उनको पेशाब पखाना की हाजत होगी, ना वो थूकेंगे, ना उनकी नाक बहेगी। बस एक ढिकार आएगी और मुश्क से ज़्यादा खुशबूदार पसीना बहेगा और खाना पीना हज़म हो जाएगा। जन्नती हर किस्म की फ़िक्रों से आज़ाद और रंजो गम की ज़हमतों से महफूज रहेंगे। हमेशा हर दम और हर कदम पर शादमानी और मुसरत की फ़िज़ाओं में शादो आबाद रहेंगे, और किस्म किस्म की नेमतों और तरह तरह की लज़्ज़तों से लुत्फ़अंदोज़ और महजूज़ होते रहेंगे। सही कौल ये है कि जन्नत सातवें आसमान के ऊपर है, क्योंकि कुरान मजीद में है कि इंदा सिदरतुल मुंतहा इंदहा जन्नतुल मावा, यानी सिदरतुल मुंतहा के पास ही जन्नतुल मावा है। और एक हदीस में ये आया है कि जन्नत की छत अर्श पर है। जन्नत की तादाद 8 है, जिनके नाम ये हैं: दारुल जलाल, दारुल करार, दारुल सलाम, जन्नतुल अदन, जन्नतुल मावा, जन्नतुल हुल्द, जन्नतुल फिरदौस और जन्नतुल नईम। हदीस शरीफ में है कि जन्नत के 100 दर्जे हैं, और हर 2 दर्जों के दरमियान 100 बरस की राह है। और एक हदीस में ये भी आया है कि जन्नती लोग जन्नत के बलाखानों के इस तरह देखेंगे जिस तरह तुम लोग ज़मीन से मशरिक या मगरिब में चमकने वाले तारों को देखा करते हो। हदीस शरीफ में आया है कि जन्नत के फाटक इतने बड़े बड़े हैं कि इसके दोनों बाजुओं के दरमियान 40 बरस का रास्ता है, मगर जब जन्नती जन्नत में दाखिल होंगे तो उनके फाटक पर हजूम की कसरत से तंगी महसूस होने लगेगी। जन्नत के बागों के बारे में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मोमिन जब जन्नत में दाखिल होगा तो वो 70,000 ऐसे बागात देखेगा कि हर बाग में 70,000 दरख्त होंगे, और हर दरख्त पर 70,000 पत्ते होंगे, और हर पत्ते पर यह लिखा होगा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और हर पत्ते की चौड़ाई मशरिक से मगरिब तक के बराबर होगी। और एक रवायत में है कि जन्नत के तमाम दरख्तों के तने सोने के हैं। जन्नत की इमारतों में एक ईंट सोने की और एक ईंट चांदी की, और इसका गारा नहायत ही खुशबूदार मुश्क का है, और इसकी कंकरियाँ मोती और याकूत हैं। इसकी धूल ज़ाफ़रान है, और ये भी
مروی ہے کہ بعض عمارتیں نور کی اور بعض یاقوت سرخ کی اور بعض زمرد کی ہیں۔ جنت میں میٹھا پانی، شہد، دودھ اور شراب کی نہریں بہتی ہیں۔ جب جنتی پانی کی نہر میں سے پئیں گے تو انہیں ایسی حیات ملے گی کہ پھر انہیں موت نہ آئے گی، اور جب دودھ کی نہر میں سے نوش کریں گے تو ان کے بدن میں ایسی خرابی پیدا ہوگی، پھر کبھی لاغر نہ ہوں گے، اور جب شہد کی نہر میں سے پی لیں گے تو انہیں ایسی صحت و تندرستی مل جائے گی کہ پھر کبھی وہ بیمار نہ ہوں گے، اور جب شراب کی نہر میں سے پلائے جائیں گے تو انہیں ایسا نسخت اور خوشی کا سرور حاصل ہوگا کہ پھر کبھی وہ غمگین نہ ہوں گے۔ یہ چاروں نہریں ایک حوض میں گر رہی ہیں جس کا نام حوض کوثر ہے۔ یہ حوض حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ حوض کوثر ہے جو ابھی جنت کے اندر ہے، لیکن قیامت کے دن میدان محشر میں لایا جائے گا، جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس حوض سے اپنی امت کو سیراب فرمائیں گے۔ سبحان اللہ۔ ان چاروں نہروں کے علاوہ جنت میں دوسرے چشمے بھی ہیں جن کے نام یہ ہیں: کافور، زنجبیل، سلسبیل، راحق اور تسنیم۔ ہر جنتی، خواہ بچپن میں مرا ہو یا بوڑھا ہو کر وفات پائی ہو، ہمیشہ جنت میں اس کی عمر 30 ہی برس کی رہے گی، اس سے زیادہ کبھی اس کی عمر نہ بڑھے گی، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اس طرح جوان رہتے ہوئے آرام اور راحت کی زندگی بسر کرتا رہے گا۔ ادنا درجے کے جنتی کو 80,000 خادم اور 72 بیویاں ملیں گی، اور اس کے لیے موتی اور زمرد یاقوت کا اتنا لمبا چوڑا خیمہ گاڑا جائے گا جتنا کہ جابیہ اور صنعا کے 2 شہروں کے درمیان فاصلہ ہے۔ جنت میں حوروں کا جلسہ ہوگا جس میں حوریں اس مضمون کا گانا سنائیں گی کہ ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں تو ہم کبھی فنا نہ ہوں گی، ہم چین میں رہنے والیاں ہیں تو ہم کبھی غمگین نہ ہوں گی، ہم خوش ہونے والیاں ہیں تو ہم کبھی ناراض نہ ہوا کریں گی۔ مبارک بات ہے ان کے لیے جو ہمارے لیے ہوں اور ہم ان کے لیے ہوں۔ جنت کے بازار کے بارے میں فرمان ہے کہ ہر جمعے کے دن جنت میں ایک بازار لگایا جائے گا، اس میں شمالی ہوا چلے گی جو جنتیوں کے چہروں اور کپڑوں پر لگے گی تو ان کے حسن و جمال میں نکھار پیدا ہو کر وہ بہت زیادہ خوبصورت ہو جائیں گے، اور جب وہ بازار سے پلٹ کر اپنے گھر جائیں گے تو ان کے گھر والے کہیں گے تم تو خدا کی قسم حسن و جمال میں بہت بڑھ گئے ہو، تو یہ لوگ کہیں گے کہ ہمارے پیچھے تم لوگوں کا حسن و جمال بھی بہت بڑھ گیا ہے۔ جنت میں اللہ کا پاک کا دیدار ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے تو خدا عز و جل کا ایک منادی یہ اعلان کرے گا کہ اے اہل جنت، ابھی تمہارے لیے اللہ عز و جل کا ایک اور وعدہ بھی ہے۔ تو اہل جنت کہیں گے کہ اللہ عز و جل نے ہمارے چہروں کو روشن نہ کر دیا؟ کیا اللہ عز و جل نے ہم کو جہنم سے نجات نہ دی، جنت میں داخل نہیں کر دیا؟ تو منادی جواب دے گا کہ کیوں نہیں۔ پھر ایک دم خداوند قدوس عز و جل اپنے حجاب اقدس کو دور فرما دے گا تو جنتیوں کو اس سے زیادہ جنت کی کوئی نعمت پیاری نہ ہوگی۔ اسی طرح بخاری اور مسلم کی حدیث میں ہے، حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 14ویں رات کو کے چاند کی طرف دیکھ کر ارشاد فرمایا کہ تم لوگ عنقریب اپنے رب عز و جل کو دیکھو گے جس طرح تم لوگ چاند کو دیکھ رہے ہو، تو اگر تم لوگوں سے ہو سکے تو نماز فجر اور نماز عصر کبھی نہ چھوڑو۔ اسی طرح حضرت شہیب رومی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب جنتی جنت میں داخل ہو چکیں گے تو اللہ پاک فرمائے گا کہ اے اہل جنت، کیا تم چاہتے ہو کہ کچھ اور زیادہ نعمتیں میں تمہیں لوگوں کو عطا کروں؟ تو اہل جنت کہیں گے کہ خداوند عز و جل، کیا تو نے ہمارا منہ اجالا نہیں کر دیا؟ کیا تو نے ہمیں جنت میں نہیں داخل کر دیا اور جہنم سے نجات نہ دے دی؟ اتنے میں حجاب اٹھ جائے گا اور لوگ دیدار الہی عز و جل کر لیں گے، تو اس سے زیادہ بڑھ کر انہیں جنت کی کوئی نعمت محبوب نہ ہوگی۔ اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، للذین احسنوا الحسنی وزیادۃ۔ ترجمہ ہے کہ بلائی والوں کے لیے بلائی ہے اور اس سے بھی زیادہ۔ بے شک دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے،
اور روز قیامت ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے حوض کوثر پینا نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔